السلام علیکم۔ آج میں آپ سے کھانسی کے حوالے سے مخاطب ہوں۔ اگر کھانسی 2 ہفتے سے زیادہ ہو تو اس کی بہت ساری ریزنز ہو سکتی ہیں، لیکن 5 اہم ریزنز بہت امپورٹنٹ ہیں۔ فرسٹ ریزن، ٹیوبرکلوسس، ٹی بی۔ اس کے ساتھ اور بھی علامات ہوتی ہیں، جیسے وزن کم ہوتا ہے، کھانسی میں خون آتا ہے، کھانا پینا کم ہو جاتا ہے۔ دوسری اہم وجہ جو ہے، جو ہم نے پیشنٹس میں عمومی طور پہ دیکھی ہے، سیکنڈ ریزن، سائنوسائٹس، فرنٹل سائنوسائٹس یا میگزیلری یا مائٹل۔ تیسری اہم وجہ برونکیال ایسٹما، جس کو ہم دمہ کہتے ہیں۔ چوتھی اہم وجہ اسموکنگ سے ریلیٹڈ ایک بیماری ہوتی ہے جس میں ہوا کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں، اسے ہم کہتے ہیں سی او پی ڈی۔ اور پانچویں اہم وجہ جو ان سب سے زیادہ خطرناک ہے، وہ لنگ کا کینسر ہے، جو 90% لوگوں میں اسموکنگ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کو کسی وجہ سے بھی کھانسی ہو جو 2 ہفتے سے زیادہ ہو، اس کو